کوئی خاتون پوچھتی ہیں کہ مجھے کچھ سالوں سے ماہواری ٹھیک سے نہیں آ رہی، سارے علاج کروا لیے، ابھی شادی بھی نہیں ہوئی، بال گرنا شروع ہو گئے ہیں بہت زیادہ، اور کسی کام میں دل نہیں لگتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت کا حیض نہ رکے تو وہ استحاضہ میں آ جاتی ہے، وہ اپنے ایام پورے کر کے نماز شروع کرے، نماز پڑھے، روزے رکھے، یہ سارا. کیوں؟ اس کو یہ بیماری ہے. کس کی وجہ سے؟ شیطان نے اس کی آنت میں ٹھوکر مار دی ہے، یعنی کہ اس کے رحم میں شیطان نے، جن نے ٹھوکر ماری ہے، جس کی وجہ سے یہ خون جاری ہو رہا ہے، اس کا بند نہیں ہو رہا. اب یہ بات تو یہ ہو جائے گی لمبی، بہت ساری یہ تکلیفیں ہیں. اس کا علاج یہ ہے کہ وہ بچی صبح شام کے اذکار کرے اور بیری کے پتوں سے نہائے، جب بھی نہانا ہے بیری کے پتوں سے غسل کرے، ان کو بائل کرے، دوسرے پانی سے نہانے کے بعد اس پانی کو اپنے اوپر ڈال کر پورے جسم سے، جسم کے ساتھ مس کرے اس پانی کو، تولیے سے پونچھنا نہیں ہے، بالوں تک کو، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہر نماز کے بعد جو اذکار ہیں نماز کے بعد کے، جیسے آیت الکرسی ہے، اخلاص فلک ناس ہے، اس کے ساتھ سورہ شمس شامل کر لیں تو اللہ اس کو شفا دے گا انشاءاللہ العزیز.